बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़िर आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 22 अक्टूबर 2021 है और आज दिन है जुमअतुल मुबारक का। नाज़िर सहयूनी ताकतें, सलीबी ताकतें और दुनिया के यहूदी मुसलमान मुल्कों के ख़िलाफ़ साजिशें तेज़ कर चुके हैं। दज्जाल के लिए रास्ता हमवार किया जा रहा है कि दज्जाल के आने से पहले जहां कहीं मुसलमानों की ताकत हो, मुसलमानों की तरक्की हो या जो ताकतवर मुल्क हों उनको कम अज़ कम कमज़ोर कर दिया जाए, उनको नाकाम कर दिया जाए कि वो आगे ना बढ़ें। नाज़िर कल भी हमने आपको कुछ हक़ाइक़ बताए थे कि तुर्की के ख़िलाफ़ अब सहयूनी और सलीबी ताकतों की साजिशें तेज़ हो चुकी हैं। आज एक और बड़ी ख़बर सामने आ रही है कि सहयूनी ताकतों ने, इसराइल के यहूदियों ने तुर्की को घेरने और तुर्की के अंदर बदअमनी फैलाने और दगान का तख्ता उलटने के लिए जासूसी का नेटवर्क वसी कर दिए है। नाज़िर इसराइल का ही अखबार है हेरिटेज, उसके अंदर एक रिपोर्ट छपी है जिसके अंदर एतराफ़ किया गया है कि तुर्की के खुफिया इदारों ने, इंटेलिजेंस इदारों ने इसराइल की खुफिया इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद के 15 जासूसों का नेटवर्क पकड़ा है। यानी तुर्की के इदारों ने इसराइल की मोसाद एजेंसी की जासूसी नाकाम बनाई है, हमला नाकाम बनाया है। पिछले एक साल से मोसाद जो इसराइल की खुफिया एजेंसी है वो तुर्की के अंदर अपने जासूसों के ज़रिए से वहाँ पर जासूसी कर रही थी, मॉनिटरिंग कर रही थी। लेकिन तुर्की के इंटेलिजेंस इदारों को दाद देना पड़ेगी कि वो पिछले एक साल से इन जासूसों का पीछा करते रहे और इन जासूसों के ख़िलाफ़ कार्रवाई करते रहे और बिल आखिर इन जासूसों को रंगे हाथों पकड़ लिया। नाज़िर 15 रुकनी जासूसों का गिरोह था जो इसराइल की मोसाद एजेंसी के लिए काम कर रहे थे और तुर्की के अंदर मौजूद थे। ये एजेंसी के जो मोसाद के जासूस थे ये हकूमती इदारों की नक़्लो हरकत मॉनिटर करते थे, उनको अच्छी तरह से देखते थे और फिर मालूमात वो इसराइल की मोसाद एजेंसी को देते थे। नाज़िर ये जो इसराइल की मोसाद एजेंसी है ये कोई मामूली एजेंसी नहीं है, ये दुनिया की ख़तरनाक इंटेलिजेंस एजेंसियों में से एक बड़ी एजेंसी है और यही मोसाद एजेंसी है जिसने अपने मुखालिफिन को मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर जाकर कत्ल किया। शाम के अंदर है, लबनान के अंदर है, इराक़ के अंदर है, मलेशिया के अंदर है, ट्यूनिस के अंदर है, अलजायर के अंदर है, लीबिया के अंदर है और दीगर मुल्कों में, मिस्र के अंदर है। इसने अपने बहुत से मुखालिफिन को नाक़िदीन को इस एजेंसी ने कत्ल किया है। जो भी फ़लस्तीन का कोई इंजीनियर हो, कोई साइंटिस्ट हो, इस एजेंसी ने उसको कत्ल कर दिया। यहाँ तक कि अभी हाल ही की खबर है कि जो ईरान के मशहूर साइंटिस्ट थे मोहसिन फ़खरीज़ादा, जिसे ईरान के न्यूक्लियर हथियारों का एक खालिक या उसे मुझे समझा जाता था, उसको भी मोसाद एजेंसी ने चंद महीने पहले ईरान ही के अंदर, तेहरान ही के अंदर हलाक करवा दिया। तो इसराइल की मोसाद एजेंसी दुनिया भर के अंदर जासूसी के नेटवर्क रखती है। यहाँ तक कि पाकिस्तान के अंदर भी इसराइल की जो जासूस एजेंसी मोसाद है ये मुख्तलिफ जासूसी की कार्रवाइयों में मुलव्वस पाई गई है और इसने यहाँ भी पाकिस्तान के अंदर जो मुखालिफिन थे उनके ख़िलाफ़ साजिशें करवाई हैं। तो अब ये जो तुर्की के अंदर साजिशें थीं वो इसलिए थी कि तुर्की इसराइल के ख़िलाफ़ एक ताकतवर मुल्क के तौर पर उभर रहा है। आप जानते हैं फ़लस्तीन पर जब भी इसराइल हमले की कोशिश करता है तुर्की सामने आकर खड़ा हो जाता है। अभी मई के अंदर जब जंग हुई थी हमास की और इसराइल की, तो उसके लिए पाकिस्तान और तुर्की ही दो ऐसे मुल्क थे जिन्होंने शानदार रोल प्ले किया और इसराइल को पीछे हटने पर मजबूर किया और जो बदमाशी थी, इसराइल की बमबारी थी, उसे बंद करवाया गया। अब भी नाज़िर यहूदियों ने फैसला सुनाया है, यहूदी अदालत ने, कि मस्जिद अक्सा के अंदर यहूदी जाकर इबादत कर सकते हैं जिस तरह से मुसलमान इबादत करते हैं। इसके ख़िलाफ़ तुर्की सबसे पहले मैदान में आया और तुर्की ने कहा कि यहूदियों की ये साजिशें कामयाब नहीं होने देंगे। अगर तुर्की पीछे हट जाए मसले फ़लस्तीन से तो इसराइल आसानी से बदमाशी कर सकता है, लेकिन तुर्की मुख्तलिफ तरीक़ों से रोके हुए है इसराइल को। इसलिए इसराइल अपने लिए तुर्की को एक बड़ा ख़तरा समझता है। ना सिर्फ इसराइल अपने लिए तुर्की को बड़ा ख़तरा समझता है बल्कि इसराइल पाकिस्तान को भी अपना नंबर 1 दुश्मन करार देता है। तो ये दोनों मुल्क इस वक्त सहयूनी ताकतों की नज़र में हैं
اور ان ملکوں کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں۔ اب یہ جو جاسوسی کا نیٹ ورک پکڑا گیا ہے، اس سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ ترکی نشانے پر ہے، اور ترکی کی ترقی اور ترکی کی بڑھتی ہوئی گروتھ ہے وہ صہیونیوں کو، صلیبیوں کو ہضم نہیں ہے۔ ناظرین کرام، خبریں یہ سامنے آ رہی ہیں کہ شام کے اندر اور عراق کے اندر ترکی کی فوجیں موجود ہیں۔ اسرائیل کو اس سے بڑا خطرہ ہے۔ اسرائیل کو پتہ ہے کہ ہم گریٹر اسرائیل ہم نے بنانا ہے، اور یہ ہمارا ویژن ہے، یعنی عراق کے علاقوں پر اور شام کے علاقوں پر، لبنان کے علاقوں پر قبضہ کر کے ہم گریٹر اسرائیل بنا سکتے ہیں۔ لیکن ترکی نے پہلے ہی وہاں پر اپنی فوجیں اتاری ہوئی ہیں۔ ترکی کی فوجوں کی موجودگی میں اسرائیل اپنے اہداف کو حاصل نہیں کر سکے گا۔ ناظرین کرام، یہ جو شام کی جنگ ہے، جہاں پچھلے 12-13 سالوں سے مسلمانوں کا خون بہایا جا رہا ہے، اس جنگ میں صہیونی عزائم اس وجہ سے کامیاب نہیں ہو سکے ہیں کیونکہ ترکی وہاں پر موجود ہے۔ ترکی حلب کے اندر موجود ہے، ترکی دمشق کے اندر موجود ہے، اور ترکی ادلب کے اندر موجود ہے۔ وہاں پر ترکی نے فوجیں رکھی ہوئی ہیں اور وہاں پر ترکی کام کر رہا ہے۔ اسرائیل اگرچہ ایران کے کندھوں پر سوار ہو کر شام کے اندر بمباری کرتا ہے، لیکن ترکی اس کا بھرپور جواب دے رہا ہے، اور اب ترکی نے تو شام کے بعد عراق میں بھی فوجیں اتار دی ہیں، اور دنیا بھر کے اندر خلافت عثمانیہ کی بحالی کے لیے ترکی کی جو کوششیں ہیں وہ بھی تیز ہو چکی ہیں۔ تو امت مسلمہ کی ترجمانی کرنے والا ترکی ہے، امت مسلمہ کے حق میں درد رکھنے والا ترکی ہے، اور عربوں کے پاس یہ عربوں کا ایک ایجنڈا رہا تھا کہ وہ مسئلہ فلسطین کی حمایت کرتے تھے، لیکن آج وہ عرب بھی اسرائیل کے سامنے سرنڈر ہو چکے ہیں، اور ان عربوں نے اسرائیل کو تسلیم کر لیا ہے، جو ایک طرح سے بڑی خیانت ہے، بڑی بددیانتی ہے امت مسلمہ کے ساتھ۔ لیکن ترکی یہ خیانت نہیں کر رہا ہے۔ ترکی کے اندر اس سے پہلے بھی کئی سازشیں ہو چکی ہیں، اردگان کی حکومت کا تختہ الٹنے کے لیے باقاعدہ انقلاب لایا گیا 2016 میں، جو ناکام ہو گیا، اور اب بھی روزانہ ہم خبریں سنتے ہیں کہ ترکی سے ہمارے پاس رپورٹس آتی ہیں کہ داعش کے دہشت گردوں کا گروہ، کرد باغیوں کا گروہ، PKK کا گروہ، اور اسی طرح سے فتح اللہ گولن تحریک سے وابستہ لوگوں کا گروہ پکڑا گیا، اور اب یہ اسرائیل کی موساد ایجنسی کا جاسوسی نیٹ ورک پکڑا گیا ہے۔ ناظرین کرام، ابھی چند ہفتے پہلے کی خبر ہے کہ ایران کی جاسوسی کا نیٹ ورک بھی ترکی نے پکڑا تھا، اور ایران کے جاسوسوں کو یہ ٹارگٹ دیا گیا تھا کہ وہ ایران کے مخالفین کو، ناقدین کو، جو ترکی کے اندر رہائش پذیر ہیں، ان کو قتل کریں اور ان کو وہاں سے بھگا دیں۔ ترکی نے ایران کی دہشت گردی بھی پکڑ لی تھی اپنے ملک کے اندر، پراکسی وار بھی پکڑ لی تھی، جاسوسی بھی پکڑ لی تھی، اور اب ترکی نے اسرائیل کی موساد ایجنسی کا جاسوسی نیٹ ورک پکڑا ہے۔ ناظرین کرام، ایران بھی مختلف ملکوں کے اندر پراکسی وار لڑ رہا ہے۔ ایران مختلف ملکوں کے اندر اپنے اہداف کو وسیع کرنے کے لیے مخالفین کو قتل کرنے کی سازشیں کر رہا ہے، لیکن ترکی نے ایران کی سازش کو بھی ناکام بنایا اور اسرائیل کی سازش کو بھی ناکام بنایا۔ ناظرین کرام، ترکی کو ایک طرف سے ان موساد ایجنسی یا ایران کی سپاہی پاسداران یا دیگر جو دہشت گرد ہیں، جو مختلف شکلوں میں ہیں، چاہے وہ داعش کی شکل میں ہوں، کرد باغیوں کی شکل میں ہوں، یا پھر فتح اللہ گولن کی شکل میں ہوں، ان کے ذریعے سے ترکی کو بدامنی سے دوچار کیا جا رہا ہے۔ وہیں ناظرین کرام، ترکی کو FATF کے ذریعے سے، معاشی پابندیوں کے ذریعے سے بھی ایک طرح سے بلیک میل کیا جا رہا ہے، پریشرائز کیا جا رہا ہے، ڈرایا اور دھمکایا جا رہا ہے۔ FATF کی جانب سے ترکی کے خلاف بیان سامنے آ چکا ہے کہ ترکی کے خلاف جو جائزہ ہے وہ لیا جا رہا ہے کہ ترکی مختلف جو عسکری گروہ ہیں ان کو فنڈنگ کر رہا ہے، حالانکہ ترکی کسی بھی عسکری گروہ کو فنڈنگ نہیں کر رہا ہے۔ اگر ترکی شام کے اندر جو اپوزیشن کے لوگ ہیں ان کے خلاف کارروائی کرتا ہے، ان کے حق میں، اپوزیشن کے حق میں اگر ترکی آواز اٹھاتا ہے، اگر شام کے نہتے مسلمانوں کے حق میں آواز اٹھاتا ہے، تو اگر یہ عسکریت پسندوں کو فنڈنگ کرنا ہے تو ترکی شوق سے کام کرے گا، کیونکہ شام کے پسے ہوئے لوگ، نہتے لوگ، وہ مسلسل شام کے اندر مدد کے محتاج ہیں اور ترکی ان کی مدد کر رہا ہے۔ تو بہرحال ناظرین کرام، مجموعی طور پر مسلمان ملکوں میں دو ملک ایسے ہیں جیسا کہ پاکستان اور ترکی، ان دونوں ملکوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، ٹارگٹ بنایا جا رہا ہے۔ ایسے میں پاکستان کو اور ترکی کو اپنے رابطے وسیع کرنے ہوں گے، تعلقات وسیع کرنے ہوں گے، اور خفیہ صہیونی سازشوں کو، صلیبی سازشوں کو سمجھنا ہوگا، اور مسلمان ملکوں کو بھی ان کے حق میں آواز اٹھانا ہوگی۔ جب سے ترکی اور طالبان کے درمیان قربتیں بڑھی ہیں، جب سے طالبان نے ترکی کا وزٹ کیا ہے، اس کے بعد سے ترکی کو مسلسل نشانے پر رکھا ہوا ہے اور ترکی کے خلاف سازشیں کی جا رہی ہیں۔ انشاءاللہ کفریہ طاقتیں ناکام ہوگی، صلیبی طاقتیں ناکام
ناکام ہوں گی، مسلمانوں کا اور اسلام کا عروج ہوگا۔ یہ ویڈیو دوستوں کے ساتھ واٹس ایپ پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر، انسٹاگرام پر، ہر جگہ پر نشر کریں تاکہ لوگوں کو معلومات مل سکیں، لوگوں کو حقائق مل سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔